بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلى الله جیسا کہ آپ تمام خواتین حضرات کو علم ہے کہ آج کا پروگرام سرکار غوث اعظم ہے تو اب اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا جاتا ہے میں جناب بہادر بھائی سے درخواست کرتا ہوں کہ اس پروگرام کا آغاز تلاوت کے تمام پاس ہے جناب بہادر بھائی بندے کو کام تیرا
वारने पे आए तू नवाजने पे आए तो नवाज दे जमाना असल इबादत है
रात की सूरत में कुरान सुनाते हैं, रात की सूरत में कुरान सुनाते आते some of the
والليل خاكا زلف کا معلوم ہوتا ہے مجھے والليل خاكا زلف کا معلوم ہوتا ہے رخ پر نور متن ودوہا معلوم ہوتا ہے مجھے والليل خاکا زلف کا معلوم ہوتا ہے گلی تک ان کی جانا لوٹ آنا پھر چلے جانا گلی تک ان کی جانا لوٹ آنا پھر چلے جانا دلچسپ کا ایک مشغلہ معلوم ہوتا ہے ہری میں سبز میں یہ کون زیر پائے جانا ہے کوئی پروانہ شمع ہرا معلوم ہوتا ہے مے نالین جو عرش معلی پر خرامہ ہے یہ کوئی سلطنت کا لاڈلا معلوم ہوتا ہے یہ کوئی سلطنت کا لاڈلا معلوم ہوتا ہے یہ جلوت یہ خلوت گاہے او ادنا میں ہیں سرگوشیاں کس سے کوئی محرم ہری میں راز کا معلوم ہوتا ہے کوئی محرم ہری میں راز کا معلوم ہوتا ہے کوئی بے سایہ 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 جو سیر لامکاں میں ہے کوئی بے سایہ سایہ سا جو سیر لامکاں میں ہے یہ کوئی سایہ نور خدا معلوم ہوتا ہے یہ کوئی سایہ نور خدا معلوم ہوتا ہے چاہتا ہوں قمر میں یہ ضیاء خورشید میں یہ نور مجھ کو دو اسی دربار اقدس کا دیا معلوم ہوتا ہے اسی دربار اقدس کا دیا معلوم ہوتا ہے لگایا پار بیڑا جس نے میں شرمند والوں کا یہ کوئی نہ خدا تو با خدا معلوم ہوتا ہے یہ کوئی نہ خدا تو با خدا معلوم ہوتا ہے عجب ہوشیار ہے مسرور کیا گل رنگ طیبہ ہے بظاہر تو یہ ایک دیوانہ سا معلوم ہوتا ہے تو یہ ایک دیوانہ سا معلوم ہوتا ہے مجھے واللیل خاکا